giocare. Alza la نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة، صدق الله مولانا العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. صدر گرامی قدر حضرت قبل عالم، حضرت مفکر اسلام پیر سید عبد القادر شاہ صاحب جیلانی مدہ ذلہ العالی، سادات اطہار، علماء ذی وقار، صوفیان باصفا، بسم اللہ، اور بالخصوص نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سب صحابہ کو ماننے والے، وقت کے اختصار کے پیش نظر بات تو لمبی نہیں کرنی ہے، بات تو ویسے بھی حضرت قبل عالم نے فرمانی ہے، آج کے اس پروقار مجلس میں اور اس پربہار محفل میں جہاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام صحابہ کا ذکر ہوگا، میں اس موضوع کے انتخاب پر میزبان مجلس کو اور جس فکر اور جس تربیت کے نتیجے میں یہ موضوع منتخب کیا گیا اس فکر کو بھی سلام پیش کرتا ہوں. امت کے کچھ افراد جب صحابہ کے ایک دھڑے کو پسند کریں، کچھ افراد دوسرے دھڑے کو پسند کریں، تو پھر ظاہراً تو شکل ایک جیسی لگتی ہے. کوئی یہ نام لے کہ میں علی کے ساتھیوں کو پسند کرتا ہوں، کوئی یہ کہے میں ابو بکر کے ساتھیوں کو پسند کرتا ہوں، اور مفکر اسلام یہ کہتے ہیں میں مصطفیٰ کے ساتھیوں کو پسند کرتا ہوں. اللہ اکبر، یا رسول اللہ، صاحب ذوق حضرت علامہ برکات چشتی صاحب فرما رہے ہیں یہ کوئی شعر و شاعری کی مجلس تو ہے نہیں کہ مقرر، لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ یہ بات اچھی لگی ہے کہ اگر جن کو تم شیعہ کہتے ہو اور بغض صحابہ کی وجہ سے برا کہتے ہو، تو مجھے بتاؤ جن کو وہ اچھا سمجھتے ہیں وہ صحابی نہیں ہیں؟ حضرت مقداد کے وہ دیوانے، ابو ذر کے وہ دیوانے، وہ صحابی نہیں ہیں؟ ارے صحابی ہیں، لیکن ان میں کمی کیا ہے؟ وہ صحابہ سے پیار کرتے ہیں پر باز سے. اگر وہ بھی باز سے کریں اور تم بھی چار کا نام لو تو نام تمہارے مختلف ہو سکتے ہیں، کام تو ایک ہے. اور آج میں وجدان سے یہ بات کہتا ہوں کہ جس شہزادہ رسول نے اصحاب رسول کی اس مجلس کو سجایا ہے، آج مصطفیٰ کریم کا ایک ایک صحابی اپنی قبر میں بیٹھ کر کہتا ہوگا آخر ہماری عزتوں کی حفاظت کی تو مصطفیٰ کے بیٹوں نے کی نا. اور ہم نے یہ نعرہ دیا ہے حق سب یار. اب میں پوچھتا ہوں کوئی سنی کہلائے،
کہلائے سنی, اور جب سب یار کا نعرہ لگایا جائے اسے چڑ ہو جائے, پوچھیں گے یہ نشانی تو رافضیوں کی دی, تجھے کس طرح مل گئی؟ حاضرین محترم, علماء کرام کا ایک ایک طبقہ جو اس ملک میں آتا ہے, اور وہ جس طرح بہار کے موسم میں پرندے آ کے چہچہا کے چلے جاتے ہیں, یہاں پر اپنے وہ گل فشانیاں فرما کے تشریف لے جاتے ہیں, کہنے لگے اگر ہم حق پنج یار کہیں نا تو وہ شیعوں کو فائدہ پہنچے گا, حق پنج یار کہیں تو وہ پنج تن کی طرف لے جائیں گے, شیعوں کو فائدہ پہنچے گا. میں نے کہا اچھا اگر حق چار یار سے بھی شیعوں کو فائدہ پہنچے؟ کہنے لگے وہ کس طرح؟ میں نے کہا جس طرح تم حق پنج کہو تو تم یہ سمجھتے ہو کہ اس سے شیعہ کو فائدہ پہنچتا ہے. آؤ تمہیں بتاؤں, ترمذی شریف کی حدیث ہے, مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں کہ میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے کہ ان چار سے محبت کر. ان اللہ امرنی بحب اربع, مجھے رب نے حکم دیا اے میرے محبوب تو ان چار کو محبوب بنا. پوچھے کو, اور حدیث اگر آپ پڑھیں السوائق المورکہ نے لکھی ہے, اور اگر آپ ترمذی میں دیکھنا چاہیں تو حدیث کا نمبر ہے 1718. ترمذی کی حدیث پڑھیں, فرمایا کیا جب سرکار نے فرمایا مجھے چار سے محبت کا حکم دیا ہے, فرماتے علی منہم. ساتھ ہی فرمایا یا رسول اللہ آپ چار کا نام لیں, یہ پہلے علی کا ذکر کیوں کرتے ہیں؟ پتہ چلتا ہے مصطفیٰ کی محبت بعد میں نام لینا ہے, لیکن جو راوی ہے وہ کہتا ہے علی منہم, کہہ کے یقول ذالک سلاسن, سرکار نے تین دفعہ بات دہرائی علی کا نام لیا, او علی ان میں سے ہے, علی ان میں سے ہے, علی ان میں سے ہے. مصطفیٰ کریم وہ چار کون ہیں؟ کہا وہ مقداد ہے, وہ سلمان ہے, وہ ابو ذر ہے. مقداد, ابو ذر, سلمان, علی, ان چار سے محبت رب نے مصطفیٰ کو حکم دیا ان چار سے پیار کر. اب مجھے بتائیں اس میں حضرت ابو بکر صدیق کا نام تو نہیں؟ اب شیعہ کہے حق چار یار کہو, میں یہ چار مراد لوں گا. اور اگر اور ان چاروں کو شیعہ مانتے ہیں, چار یہ ہم مراد لے لیتے. السوائق المورکہ کی حدیث اٹھاؤ, جب حضرت علی نے مصطفیٰ کریم کی بارگاہ میں عرض کی یا رسول اللہ یہ لوگ میرے ساتھ بغض رکھتے ہیں, بغض رکھتے ہیں, مصطفیٰ کریم شکایت کی بارگاہ میں علی شکایت کر رہے ہیں, یہ بغض رکھتے ہیں کچھ لوگ, تو سرکار نے فرمایا کیا تو اس بات پر راضی نہیں کہ تو ان کا چوتھا ہو جو سب سے پہلے جنت میں جائیں گے؟ السوائق المورکہ صفحہ 161 جا کے دیکھو پڑھو, تو ان کا چوتھا ہو جو سب سے پہلے جنت میں جائیں گے. پوچھا وہ چار کون ہیں؟ کہا وہ فاطمہ ہے, وہ علی ہے, وہ حسن ہے, وہ حسین ہے. حضرات وقت مختصر ہے, قبل عالم کا خطاب ہونا ہے, میں عرض کرتا ہوں اگر کسی کی بدنیتی ہی تمہارے مذہب کا کی بنیاد ہے, ارے شیعہ وہ مراد لیں گے, شیعہ وہ مراد لیں گے, تمہاری نعرہ لگاتے وقت تمہارا جو روئے سخن ہے وہ شیعہ ہوتے ہیں یا رب کی رضا ہوتی ہے؟ اگر مرزائی کلمہ ہمارا پڑھ کے مراد اپنا مرزا لے لے تو ہم کلمہ پڑھنا چھوڑ دیں گے؟ سمجھنے بات کے نہیں, ہم نے حق پنج کہا ہے. اگر خلیفہ کا نعرہ لگانا ہے تو حق پنج یار کہو, اگر صحابہ کا نعرہ لگانا ہے تو حق سب یار کہو. اور آپ کی مہربانی, آپ نے مجھے ایسے وقت پہ ٹائم دیا ہے کہ انشاءاللہ باقی اپنے ٹائم کو کاٹیں گے, میں اپنی بات پوری کر لوں گا. بات اصل میں چار یار کی نہیں, چار یار کی بات کرنے والے وہ لوگ ہیں جو بغضِ علی کے مریض ہیں, بغضِ علی کے مریض ہیں. لیکن آج بریڈ فورٹ کی سرزمین پر میں یہ بات کہتا ہوں, ارے آج تمہارے ان نعروں سے اہلِ سنت کا راستہ نہیں روکا جا سکتا, اس لیے کہ علی کی ذات وہ ذات ہے. اسلام کی تاریخ میں وقت گزرا ہے, اسلام کی تاریخ میں,
اسلام کی تاریخ میں وہ وقت گزرا ہے. صاحب تدریب الراوی لکھتے ہیں کہ بنو امیہ مولا علی کے نام سے جس بچے کو موسوم کیا جائے, کسی کے گھر میں بچہ پیدا ہو علی نام رکھ دیا جائے تو یہ قتل کروا دیتے تھے. یعنی محبت علی اس درد و علم کے سمندر سے گزری ہے. میں قربان جاؤں ان ماؤں پر اور ان باپوں پر کہ جنہوں نے اپنے بچے ذبح کروائے پر نام علی سے باز نہیں آئے. ارے علی کی محبت تو اتنی جاندار ہے کہ لوگوں نے اپنے بچے ذبح کرائے ہیں پر علی کی محبت سے باز نہیں آئے. تم کیا سمجھتے ہو کہ تم ٹی ویوں پر بیٹھ کر چند جملہ کہہ دو کہ تو سنی باز آ جائیں گے علی کا نام لینے سے, ہر گزا سے. میں عرض کرتا ہوں کہ اگر بنو امیہ مولا علی کے نام پر نام رکھے جانے کی وجہ سے بچوں کو قتل کراتے رہے, یہ طریقہ تو یار بنی اسرائیل کا تھا. یذبحون ابناءکم, جو تمہارے بچوں کو قتل کر دیا کرتے, قرآن کہتا ہے. ارے فرعون کو تو موسیٰ کا ڈر تھا, موسیٰ کے آنے کا ڈر تھا, اس لیے وہ آنے والے بچوں کو قتل کرا دیتا کہ کہیں یہی موسیٰ نہ ہو. قتل کراتا رہا. لیکن میں بنو امیہ کے ان جانشینوں سے پوچھتا ہوں کہ یار مجھے سوچ کے بتاؤ, علی تو جا چکے, اب تمہیں کیا ڈر ہے؟ وہ علی کے نام سے کیا ڈر ہے؟ پتہ یہ چلا لوگ علی سے بھی ڈرتے تھے, علی کے نام سے بھی ڈرتے تھے. علی سے بھی ڈرتے تھے, علی کے نام سے بھی ڈرتے تھے, ورنہ علی کے نام کو ختم کرانے کی کیا وجہ ہے؟ علی کا نام مٹنے والا نہیں. آج کل ٹی ویوں پہ یہ باتیں بڑی کی جا رہی ہیں, جناب مولا علی کی افضلیت پر بات کرو, کہتا مولا علی کا فرمان یاد کرو کہ مولا علی نے فرمایا تھا جو مجھے شیخین پر افضلیت دے گا میں اسے درنے ماروں گا. میرا سوال یہ ہے, اس حدیث پر تو بعد میں بات ہوگی, سوال میرا یہ ہے کہ مولا علی کو افضل کہنا جرم یہ تھا یا شیخین سے افضل کسی کو بھی سمجھنا جرم یہ تھا؟ مولا علی یہ کہیں کہ جو مجھے ان پر فضیلت دے گا, افضل مانے گا ان سے, اس کو گرنے ماروں گا. میرا سوال یہ ہے کہ یار مولا علی نے یہ جو سزا مقرر کی ہے یہ اپنے آپ کو افضل قرار دینے پر دی ہے یا شیخین سے کسی کو افضل قرار دینے پر؟ اگر شیخین سے افضل قرار دینا یہ جرم ہے, شیخین سے افضل قرار دینا یہ جرم ہے, تو صرف مولا علی کو افضل کہنے سے کیوں یہ جرم بنتا ہے؟ سوال ہے کہ نہیں؟ حدیث یہی پڑھی جاتی ہے نا کہ مولا علی نے فرمایا جو مجھے افضلیت دے گا. میں پوچھتا ہوں کہ مولا علی کو افضل قرار دینا یہ جرم ہے یا شیخین سے افضل قرار دینا یہ جرم؟ یہ دو الگ باتیں ہیں. اگر بات یہ ہوتی نا, مولا علی کہتے شیخین سے کسی کو بھی افضلیت دو گے تو درے پڑیں گے, بات اور تھی. اگر مولا علی یہ کہیں مجھے افضلیت دو گے, اور افضلیت کی بات کرتے ہو, ہم نے سنا ہے, میں آج پورے وثوق کے ساتھ اپنے علماء کی موجودگی میں حضرت مفکر اسلام کی قیادت میں یہ بات دعوے سے کہتا ہوں, اور ٹی وی پر باتیں کرنے والوں اور مناظرے کی للکار دینے والوں, آؤ, میرا نام سید مظہر حسین شاہ گیلانی ہے, میں واتم سو میں رہتا ہوں, میں حضرت مفکر اسلام کا شاگرد ہوں. مولانا عقیل جلالی تم نے یہ چیلنج کیا ہے کہ میں چیلنج کرتا ہوں اور کہتا ہوں کہ اجماع اہل سنت منعقد ہو چکا, اجماع قطعی منعقد ہو چکا کہ جو بندہ حضرت ابو بکر صدیق یا حضرت عمر فاروق سے کسی کو افضل سمجھے, اس پر اجماع منعقد ہو چکا. میں کہتا ہوں ہم نے کتاب زبدۃ التحقیق, حضور قبلہ عالم حضرت مفکر اسلام کی کتاب زبدۃ التحقیق موجود ہے, جس میں جمہور کا مسلک ثابت کیا گیا ہے. میں اس کتاب کی پاسبانی کرتے ہوئے یہ آج آپ کے سامنے اعلان کرتا ہوں کہ مولانا عقیل جلالی آپ نے جو چیلنج کیا اس کو قبول کرتا ہوں. Oh.
حضرت قبل عالم حضرت مفکر اسلام نے یہ بات ببانگے دہل کہی ہے کہ ہم افضلیت پر بات نہیں کرتے، افضلیت ابو بکر صدیق اس کو ہم تسلیم کرتے ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ زبدہ تو تحقیق اٹھا کر دیکھو، اگر حضرت ابو بکر صدیق کی شان سے ہمیں کوئی انکار ہوتا تو سو سوا سو کے ہیر پھیر میں ہم ان کے فضائل بیان کرتے۔ ان کے فضائل بیان کرنے کا کیا مقصد ہے؟ مقصد یہ ہے، بتانا یہ چاہتے ہیں کہ بات افضلیت کی نہیں، افضل مانتے ہیں، جمہور اہل سنت کے مطابق افضل مانتے ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے، مانتے ہیں، ہمارا عقیدہ ہے۔ اور تم تو آج پیسے کھا کے کسی مولوی کو خوش کرنے کے لیے افضل کہتے ہو گے، ان سے محبت کے دعوے کرتے ہو گے۔ ہماری تاریخ اٹھا کر دیکھو، ہم نے صحابہ سے محبت عین تلواروں کے سائے میں کر کے دکھائی ہے۔ تم صحابہ سے محبت چاولوں کے سائے میں کرو، ہم صحابہ سے محبت تلواروں کے سائے میں کریں گے۔ حضرت زید بن علی، آج آپ کی قبر پر ہزاروں لاکھوں خدا کی رحمتوں کے ڈونگرے برسے، آپ نے سادات کی عزت اور سادات کا سر بلند کر دیا ہے۔ حضرت زید بن علی بیچ میدان کے اپنے کئی ہزار صحابہ کے ساتھ، ساتھیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، ایک آدمی اٹھ کر کہتا ہے کہ آپ شیخین سے تبرع کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ورنہ ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں، خلافت آپ کا حق ہے، پہلے شیخین پر تبرع کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ حضرت زید بن علی کیا کہنے لگے؟ آپ نے فرمایا کہ ہم آل رسول ہیں، نبی کی اولاد ہیں، ہماری سیاست محل میں اور باہر اور یہ نہیں ہے، ہم تو دنیا کو حقانیت سکھانے آئے ہیں۔ اگر آج میں تمہارے سامنے شیخین سے تبرع کروں، کل ممبر خلافت پر بیٹھ کر ان کی عزت کیسے کروں گا؟ آج جو مجھے چھوڑنا چاہتا ہے چھوڑ دے۔ آج ہم بھی کہتے ہیں جو محبت علی کے نام پر اگر اس کو رفض کی تانا دیا جاتا ہے اور وہ ڈرتا ہے، وہ ہمیں چھوڑ دے۔ ہم اس کو دعوت یہ دیتے ہیں کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک ایک صحابی، اور قبلہ عالم کی تقاریر موجود نہیں ہے، ویڈیوز بھی موجود ہیں، اس کی لکھی کتابیں بھی موجود ہیں ویڈیوز کی، جس میں حضرت مفکر اسلام حق سب یار کا نعرہ تعلیم فرماتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ میری مراد حق سب یار سے صدیق اکبر سے لے کر حضرت معاویہ تک ہر صحابہ کی عزت کا تحفظ مقصود ہے۔ آج بریڈ فورٹ کی گلیوں میں جانا، کل سنڈے ہے، لوگوں سے جا کے پوچھنا، وہ شاہ صاحب جو والتھم سٹو والے آئے تھے، قبلہ مفکر اسلام وہ ہمیں عقیدہ دے گئے حق سب یار، سب کو حق کہیں کہ نہ کہیں، سب کو حق کہیں کہ نہ کہیں، جو کہے نا سب کو حق نہیں کہنا، اس کا نمبر ہمیں بتائیں، اس سے ہم پوچھیں گے۔ کل تک تو صحابہ صحابہ کرتے تھے، جب صحابہ کی عظمت کا نعرہ لگا تو بھاگتے کیوں ہو؟ لگاؤ نا نعرہ، یہ سب نعرہ حیدری سے بھاگنے کی ترکیبیں ہیں، یہ سب نعرہ حیدری سے بھاگنے کی ترکیبیں ہیں۔ لیکن یاد رکھو، جو سچا سنی مسلمان ہے نا، وہ سنت رسول کو نہیں چھوڑ سکتا۔ جو سنت رسول ہے سنی، اس کو نہیں چھوڑ سکتا۔ وہ جب دیکھتا ہے میرے آقا نے یا علی کا نعرہ لگایا ہے، مولا مرتضیٰ کا نعرہ میرے آقا لگائیں تو میں کیوں نہ لگاؤں؟ سنت رسول ہے، یہ سنت رسول ہے مولا علی کا نعرہ لگانا، اس لیے نعرہ حیدری کبھی نہیں رکے گا۔ لوگ کہتے ہیں
لوگ لوگ کہتے کہ نعرہ رسالت کے بعد تم نعرہ حیدری لگا دیتے ہو، یہ کیوں لگاتے ہو؟ ہم کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کا نام لینے والوں میں منافق بھی بڑے ہوتے ہیں۔ اللہ اور اس کے رسول کا نام لیں کہ پتہ چلے یہ غیر مسلموں سے کٹ کے ہماری جماعت میں ہے، لیکن جب ہماری صفوں میں آ کر کھڑا ہوا ہم نے دیکھنا چاہا کہ یہ عبداللہ بن ابی منافق کا تو نہیں کچھ لگتا، یہ منافقوں کی جماعت کا تو نہیں، قطر نعرہ حیدری لگاؤ پتہ چل جائے کون ہے یہ۔ تو جس وقت مجلس میں بیٹھے ہوئے نعرہ تکبیر بلند ہو، اپنے معبود کا نعرہ سن کے بندہ خوش ہو جائے، اپنے آقا کا نعرہ نعرہ رسالت لگے بندہ خوش ہو جائے، یا رسول اللہ کہے، ساتھ ہی جو منافقت اور ایمان کے درمیان خط فاصل ہے جو بتاتا ہے کہ اب اگلا جو میدان ہے وہ ایمان کا میدان ہے، دیکھتے ہیں ایمان کے میدان میں قدم کون رکھتا ہے۔ اس وقت عاشق نعرہ حیدری لگاتا ہے، ایک بندہ چپ ہو جاتا ہے، بندہ کہتا ہے یار یہاں سے اٹھو، منافقوں کے پاس نہیں بیٹھنا چاہیے۔ اس لیے نعرہ حیدری جو لگتا ہے یہ مصطفیٰ کریم کے غلام کبھی رکنے نہیں دیں گے، اس لیے کہ یہ میرے آقا کی سنت ہے۔ یہ نعرہ لگے گا کننا نعرف المنافقین ببغضہم علیہ، او صحابہ کرام یہ سمجھتے تھے، مصطفیٰ کریم کے ساتھی یہ سمجھتے تھے کہ اس دور میں، جس دور میں مصطفیٰ کریم خود تشریف فرما ہے، اگر منافق دیکھنا چاہو تو علی کے نام سے پرکھو۔ اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ علی کا نعرہ بھی لگے گا۔ اور پھر یہ بات، مسئلہ تفضیل کی بات میں عرض کر چکا، حضرت ابو بکر صدیق، عمر فاروق، عثمان غنی، حیدر کرار، جس تفصیل کے ساتھ اور جس ترتیب کے ساتھ جمہور اہل سنت ان کو افضل بتاتے ہیں، ہمارا جمہور کے ساتھ مذہب ہے، لیکن اس جمہور کے مذہب کو اگر کوئی چیلنج کرتا ہے اور ٹی وی پر ہمیں مناظرے کے لیے دعوت دیتا ہے، ہم تیار ہیں۔ آپ نے جو چیلنج کیا ہے ہمارا جواب آپ نے سن لیا ہے، ہم نے ایکسیپٹ کر لیا ہے، آپ تشریف لائیں ہمارے ساتھ، وقت مناظرہ، شرائط مناظرہ اور مناظرہ کے لیے جگہ رکھیں، اور پھر انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ سب کو حق کہنے والے جیتے ہیں یا بعض کو حق کہنے والے جیتے ہیں، اور دنیا دیکھے گی۔ آج آپ کے نعروں نے یہ بتا دیا ہے کہ بریڈ فورڈ کی سرزمین پر بے شک جتنا کوئی پروپیگنڈا کرتا رہے، لیکن سب یار کا نعرہ، حق والا نعرہ جیت گیا ہے۔ یا رسول اللہ۔